عبد الحمید ادب غزل گو شاعر۔ جب ہم آپ کی شاعری پر نظر ڈالتے ہیں تو یہ محسوس ہوتا ہے کہ آپ کو پذیرائی نہیں ملی جس کے آپ یقیناً مستحق تھے۔ عدم سحر اور چھوٹی بہروں میں دل میں اتر جانے والی شاعری کا اعلیٰ ہنر رکھنے والے شاعر تھے۔ ہنر بول سکتا ہے خود ہی عدم، ہنر بول سکتا ہے خود ہی عدم، اسے کیا ضرورت ہے اسناد کی، اسے کیا ضرورت ہے اسناد کی۔ آپ کی غزلیں جہاں سادہ اسلوب رکھتی ہیں، وہیں ہر غزل اچھوتے خیالات سے لبریز نئی جہتوں کے ساتھ منفرد پیغام کی حامل مختلف موضوعات کا احاطہ کیے ہوئے نظر آتی ہیں۔ پڑھتے ہوئے حسن لطافت کا پیکر محسوس ہوتی ہیں۔ بے ساختہ پن، برجستگی، نغمگی، فصاحت سب کچھ ہی اپنے اندر سمیٹے ہوئے نظر آتی ہیں۔ آئیں اس مختصر تعارف کے بعد آپ کی ایک غزل کو سنتے ہیں۔ ہنس کے بولا کرو بلایا کرو، ہنس کے بولا کرو بلایا کرو، آپ کا گھر ہے آیا جایا کرو۔ مسکراہٹ ہے حسن کا زیور، مسکراہٹ ہے حسن کا زیور، روپ بڑھتا ہے مسکرایا کرو۔ ہنس سے بڑھ کر حسین لگتے ہو، ہنس سے بڑھ کر حسین لگتے ہو، جھوٹی قسمیں ضرور کھایا کرو۔ حکم کرنا بھی ایک سخاوت ہے، حکم کرنا بھی ایک سخاوت ہے، ہم کو خدمت کوئی بتایا کرو۔ تاکہ دنیا کی دلکشی نہ گھٹے، تاکہ دنیا کی دلکشی نہ گھٹے، جتنے پیرہن میں آیا کرو۔ بات کرنا بھی بادشاہت ہے، بات کرنا بھی بادشاہت ہے، بات کرنا نہ بھول جایا کرو۔ ایسی نیکی کا کوئی اجر نہیں، ایسی نیکی کا کوئی اجر نہیں، ہم غریبوں کا دل لبھایا کرو۔ تم کو پینے کی کیا ضرورت ہے، تم کو پینے کی کیا ضرورت ہے، تم ہمیشہ ہمیں پلایا کرو۔ ہم حسد سے عدم نہیں کہتے، ہم حسد سے عدم نہیں کہتے، اس گلی میں بہت نہ جایا کرو، اس گلی میں بہت نہ جایا کرو۔ ہنس کے بولا کرو بلایا کرو، آپ کا گھر ہے آیا جایا کرو، آپ کا گھر ہے آیا جایا کرو۔ شاعر عبد الحمید ادم، آواز بیان سراج الدین۔